ہمارے ہر قسم کے گناہ معاف فرما دے اور ہمیں ایسی ہدایت فرما جس میں کبھی خرابی نہ ہو، ہم سے اپنے پسندیدہ کام کروا، جو ہمارے حق میں بہتر ہے میں وہی عطا فرما، جو لوگ بھی عقیدت محبت سے حاضر ہوئے ہیں جنہیں میں اہتمام کیا ہے سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرما دے، نیک دلی مرادیں سب کی پوری فرما دے۔